تفصیل میں ہم نے یہ ڈسکس کیا کہ اللہ تعالیٰ کے ذکر کی کیا اہمیت ہے، اور چھوٹے چھوٹے کلمات اتنے بھاری ہیں کہ ایک واقعہ آتا ہے آپ کو سنا دو حدیث کے اندر، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ سے گزارش کی کہ اے اللہ مجھے کوئی تیرا ذکر سکھا تو، مطلب کوئی خاص ذکر مجھے سکھا، تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا لا الہ الا اللہ، تو کہا ہے اللہ، موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ یہ تو تیرے سارے بندے ذکر کرتے ہیں، اس میرے لیے اسپیشل کیا ہے؟ تو کہا ہے موسیٰ اس ذکر کو لا الہ الا اللہ کو اگر ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے، ساتوں زمین و آسمان کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے، تو یہ لا الہ الا اللہ کا پلڑا جھک جائے گا۔ تو پتہ چلا لا الہ الا اللہ کتنا بھاری کلمہ ہے، اور یہ افضل الذکر ہے لا الہ الا اللہ، اور افضل الدعا الحمدللہ، حدیث میں آتا ہے سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ ہے، سب سے افضل دعا الحمدللہ ہے۔ تو لہٰذا ہمیں اللہ کے ذکر کو ادا کرنے کی کوشش کرنا چاہیے، بہت چھوٹے چھوٹے جملے اور کلمے ہوتے ہیں لیکن اس کے اجر اور اس کا ثواب بہت بڑا ہوتا ہے، بالخصوص ایسے کلمات کو ہم ادا کریں جس میں اللہ کی بڑائی حمد و ثنا اور تعریف ہوتی ہے۔ اور یہ بات بھی ہم سب جانتے ہیں کہ دعا سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا ضروری یاد رکھیں، اللہ کی حمد و ثنا، نبی پہ درود۔ تو یہاں بھی دیکھیے اللہ کی بڑائی ہے، حمد و ثنا کیا بڑائی ہے، تو دعا مانگنا ہے تو اس کے ادب میں بھی شامل ہے۔ اگر ایک انسان زندہ ہے تو اس کی علامت یہ دینی اعتبار سے کہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، تو ذکر یاد رکھیے بڑی اس کی فضیلت ہے، ہمیں اس کو سمجھنا چاہیے اور کثرت سے اللہ رب العزت کا ذکر کرنا چاہیے۔